غازی جل کے دل میں مقام کرتے ہیں وہ آنسوں کا بڑا احترام کرتے ہیں. جب بھی میں نے لکھا یا غازی, جب بھی میں نے لکھا یا غازی, فرشتے جھک کر جواد کے قلم کو سلام کرتے ہیں. فرشتے جھک کر جواد کے قلم کو سلام کرتے جے مرشد غازی اتھئی تپوئے رب راضی اتھئی جے مرشد غازی اتھئی تپوئے رب راضی اتھئی جمر شدی غازی اتھئی.
अदबार अलम जालिया जे कब घुरज तू दिल सागुआ जमुई शुद्ध गाजी अथई तपोई।